ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وطبيب قلوبنا ونورنا ونور قلوبنا سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا محبوب رب العالمين محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں آقا کی ثنا خوانی در اصل عبادت ہے آقا کی ثنا خوانی در اصل عبادت ہے ہم نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں او جن کا بری دنیا میں کوئی بھی نہیں والی جن کا بری دنیا میں کوئی بھی نہیں والی ان کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں جو سرور عالم کو لجپال سمجھتے ہیں جو سرور عالم کو لجپال سمجھتے ہیں دامان طلب بھر کر محفل سے وہ جاتے ہیں اس آس پہ جیتا ہوں کہہ دے یہ کوئی آ کر اس آس پہ جیتا ہوں کہہ دے کوئی یہ آ کر چل تجھ کو مدینے میں سرکار بلاتے ہیں اللہ کے خزانوں کے وارث ہے نبی سرور اللہ کے خزانوں کے وارث ہے نبی سرور یہ سچ ہے نیازی ہم سرکار کا خاتے ہیں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهک المنیر لقد نور القمر لا یمکن الثناء کما کان حقہ
بعد از خدا بزرگ تو ہوئی قصہ مختصر ہزار بار بشویم دہن دی مجھ کو بلا ہنوز نامے تو گفتن کمال بے ادبیس نماز اچھی زکات اچھی روزہ و حج اچھا لیکن باوجود ان سب کے میں مسلمہ ہو نہیں سکتا نہ جب تک اٹ مروں خواجہ بتہا کی عزت پر خدا شاہد ہے کہ کامل میرا ایمہ ہو نہیں سکتا محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا کہ محمد سے وفا دوں نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لہو قلم تیرے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ دی حمد و ثنا تو بعد درود لا محدود بے حد و بے حساب بے گنت و بے شمار حضور نبی مختار آقا دو جہاں سرور کون و مقام نجر تاباں خواجہ کائنات جناب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دے دربار دربار گہرے بار دے اندر ادب نال عاجزی اور انکساری دے نال گلہائے عقیدت و محبت پیش کرنے تو بعد حیدہ میرا موضوع سخن ولاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ دا طریقہ مصطفیٰ کریم دا طریقہ اور انبیاء کرام دا طریقہ اور سلف صالحین دا طریقہ صحابہ کرام دا طریقہ کہ اللہ نے اپنے پیارے محبوب دا میلاد منایا تو کس طرح منایا اللہ رب العالمین دے خود محبوب نے میلاد اپنا منایا تو کس طرح منایا صحابہ کرام نے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا میلاد منایا تو کس طرح منایا انشاءاللہ مدلل طریقے دنال قرآن و احادیث کو انشاءاللہ دلائل پیش خدمت کریں گا اللہ رب العالمین سب سارے علوم اپنے آقا و مولا نبی پاک صحب الولاد صلی اللہ علیہ وسلم دی غلامی دے اندر سانو جینا مرنا نصیب فرمائے گرامی قدر اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید دے اندر ارشاد فرمایا قل بفضل اللہ و برحمتہ فبذلک فلیفرحوا فرمایا پیارے حبیب تسا اپنی زبان مبارک در کھولو ارشاد فرما دیو انہاں لوکاں نوں دس دو جدو تانوں کوئی خوشی ملتی ہے جدو تانے تے اللہ دا کوئی فضل آندا ہے اللہ دی کوئی رحمت ملتی ہے تے اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات رکھن والا دین ہے اسلام کسے چیز دی بھی اسلام دے اندر کمی نہیں اللہ نے اسلام نو ایک مکمل ضابطہ حیات بنایا ہے اے پیارے حبیب اپنے نا غلاماں نو دس دو کہ جدو تانوں اللہ دا فضل مل جائے اللہ دی رحمت مل جائے کہ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا اس وقت ان دل و جان نال خوشی دا اظہار کرو اپنے رب دا شکر ادا کرو سبحان اللہ جنہیں تھکے نہیں نہ وہ بولو ذرا سبحان اللہ سارے میرے آقا کریم دے غلام نے اپنے آقا دے ذکر تو کدی غلام نہیں تھک دے اپنے آقا دے ذکر تو کدی غلام نہیں تھک دے کیونکہ انہوں نے پتا ہے کہ کملی والے نال پیار کرنے کی جزا کی ہے کیونکہ جو عمل بے ریا ہو اس کی جزا کچھ اور ہی ہوتی ہے جو عمل مصطفیٰ کی محبت والا ہوئے اللہ نے اسی جزا کچھ اور ہی رکھی ہے فرمایا پیارے حبیب تسا اعلان کر دیو جدو اللہ دا فضل اور اللہ کی رحمت مل جائے اس وقت اپنے آپ نو کنجوس نہیں کرنا بلکہ فرمایا فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا اللہ نے امر دا صیغہ استعمال فرمایا فرمایا خوشی دا اظہار کرنا ہے راحت دا اظہار کرنا ہے اس اللہ دے فضل اور اللہ دی رحمت دے اُتے اپنے رب دا شکر ادا کرنا ہے یا اللہ اور نعمت مل جائے فضل مل جائے رحمت مل جائے تو یا اللہ کیویں شکر ادا کرنا ہے فرمایا وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ فرمایا جدو بھی اللہ دی کو نعمت ملے اس نعمت دا ذکر عام کرنا عام بندیاں دے وچ بہ کے اس نعمت دا چرچا کرنا اس نعمت دا ذکر کرنا فرمایا کہ اس نعمت دا شکر ہے یا رب العالمین اگر تیری نعمت مل جائے تیرا فضل مل جائے تو ساڑے اوپر چیز لازم ہے کہ چھوٹا جی ابھی فضل ہوئے چھوٹی جی رحمت ہوئے ساڑے اوپر چیز لازم ہے اسا اس نعمت دا چرچا کریے اسا دسیے رب نے سانو انہیں پتر عطا کیتے ہیں اسا ایک
نو دین دا خادم بنا دیتا ہے رب نے سانو انی اولاد عطا کیتی ہے اسا ایک نو قران دا حافظ بنا دیتا ہے رب نے مینوں انی زمین تے جائیداد تے پراپرٹی عطا فرمائی ہے میں رب دے راہ دے وچ یا کہ زمین مسجد واسطے وقف کر دتی مدرسے واسطے وقف کر دتی رب دا چرچا کرے نعمت دا شکر ادا کرے اللہ جیڑی بھی تو نعمت عطا کیتی ہے او دا چرچا عام کرنا اے تیرا حکم ہے فرمایا کائنات دیا او ساری نعمت تھلے رہ جاندیا نے لیکن جدو عام انہاں دے نال دی گل ہوندی ہے جدو بندو ہاتھ چہرے والے دی گل ہوندی ہے جدو بلائم دیا زلفا والے دی گل ہوندی ہے جدو ید اللہ دے ہتھا والے دی گل ہوندی ہے جدو مازاد دیا نرگسی اکا والے دی گل ہوندی ہے جدو یاسین دے سہرے والے دی گل ہوندی ہے جدو تاہا دے تاج والے دی گل ہوندی ہے جدو بنا یلتی کو انیل ہوا دی زبان والے دی گل ہوندی ہے اور جدو لا اقسم دے قدما دی شان والے دی گل ہوندی ہے جدو لامر ہوگا انہم لفی سکرتہم یا محول دی عمر اور زندگی مبارک والے دی گل ہوندی ہے اور جدو آمین نہ دے لال دی گل ہوندی ہے یا اللہ پھر کی کریے فرمایا تیرا عقیدہ تیرا ایمان او دے تے ڈیپینڈ کرتا ہے اگر تے میرے یار نو میری سمجھدا ہے نعمت اگر تے میرے حبیب نو میرا فضل سمجھ لے میری نعمت سمجھ لے تے پھر اند کریا کر دنیا نو دسیا کر او اسا مصطفی دے غلاما او جڑے صدیاں بعد ہوئی اپنے آقا دے نال تعلق توڑن والے نہیں ہاں بلکہ دنیا دے ہر کونے دے وچ اسا اپنے آقا دا ذکر بھی کرنے ہاں نالے کہنے ہاں کملی والے ہاں چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو کہ ہے جا بجا رستے میں تھانے والے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے کملی والے ہم تیرے غلام ہیں ہم اپنے آپ کو بھی چمکاتے ہیں اور دنیا کو بھی بتاتے ہیں اگر تمہیں نور کی ضرورت ہے اگر تمہیں چمک کی ضرورت ہے تو کسی دنیا دار کی چمک نہ لینا بلکہ آمینہ کے لال کو یاد کر کے کہنا کملی والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے اللہ رب العالمین نے قرآن دے اندر خود ارشاد فرمایا یارواں سپارہ فرمایا قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا فرمایا سونے حبیب اپنی زبان کھولو ذرا اپنے پیارے لباں چ بولو سونے حبیب بول دے انہاں لوکاں نوں اعلان کر دے اپنے غلاماں نوں دس دے جدوں اللہ دا فضل مل جائے اللہ دی رحمت مل جائے پھر جشن منایا کرو فلیفرحوا خوشی دا اظہار کریا کرو اللہ نے پہلا جملہ جیڑا دے او اپنے فضل دی گل کیتی ہے او اللہ دے قرآن کو نہ پوچھئے یا اللہ تیرا فضل کی ہے فرمایا یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا خبر دین والے میرا سونے حبیب اسا تانو شاہد بنا کے بھیجیا اسا تانو نذیر بنا کے بھیجیا اے غیب دیاں خبر دینے والے اسا تینو سراج منیرا بنا کے بھیجیا اسا تینو چمکدا ہویا آفتاب بنا کے بھیجیا اسا تانو تائی اللہ بنا کے بھیجیا تساں جدوں وی پیغام دیندے ہو رب دی طرف بلاندے ہو اسا تانو سراج منیر بنا کے بھیجیا سونے حبیب انہاں غلاماں نوں دس دیو او میں سراج وی بن کے آیا میں شاہ
میں نذیر بھی بن کے آیا وطائی علی اللہ بھی بن کے آیا اے ساری شان اللہ نے تیرے نبی نو عطا کیتی اے یا اللہ پھر کی کریے سارے واسطے کی اگاں فرمایا سونیا انہاں اپنے غلاماں نو مبارک باد دے دیو مبشر المؤمنین ایمان والیاں نو اے مبارک باد دے دیو یا اللہ کیڑی گل دی فرمایا جڑا تانو نبی دتا وے او سراج منیر او شاہد بن کے آیا او نذیر بن کے آیا او قائل اللہ بن کے آیا او چمک دا ہویا آفتاب بن کے آیا او مومنو تانو مبارک ہووے اللہ نے اے نبی تانو عطا کیتا وے تانو مبارک ہووے نہ کہ یا اللہ سارے دنیا نو مبارک ہے فرمایا نا اللہ مبارک اونوں دے رہیا جڑا نبی نو حاضر بھی مننے نبی نو ناظر بھی مننے نبی نو شاہد بھی مننے نبی نو نذیر بھی مننے نبی نو چمک دا ہویا آفتاب بھی مننے جدوں یار تیاں انہاں صفتاں نو منن والا اگر کوئی ایمان والا ہووے اونوں میری طرفوں مبارک باد ہے اونوں میری طرفوں خوشخبری ہے یا رب العالمین اے اپنا نبی انیاں صفتاں والا جڑا تو سانوں عطا کیتا ہے ایدا مقام تے مرتبہ تیری بارگاہ دے اندر کی ہے اے کتنا کو وڈا فضل ہے رب نے فرمایا بان لہم من اللہ فضلا کبیرا فضل کبیر فضل صحیح نا فضل کبیر رب دا فضل کبیر ہے بلکہ اولاد بھی نعمت ہے اے بھی رب دا فضل ہے اللہ نے کسے نو قوت ہے کوئی جائی عطا فرمائی اے بھی رب دا فضل ہے اللہ نے کسے نو اچھی جاب عطا کیتی اے بھی رب دا فضل ہے اللہ نے کسے نو رہن واسطے مرلے زمین تے عطا کیتے اے بھی رب دا فضل ہے اللہ نے کسے نو مصطفیٰ دا غلام بنا دیتا اے بھی رب دا فضل ہے رب نے فرمایا سارے فضل اکٹھے کیتے جان یا اللہ انہاں دی حیثیت کی ہے رب دا قرآن پہ پڑھنا فرمایا کل متاع الدنیا قلیل سونے محبوب اے اعلان کر دے دنیا دے اندر جو کچھ بھی دنیا دا ساز و سامان ہے جو کچھ بھی دنیا دے اندر کوئی چیز بھی موجود ہے فرمایا جو کچھ بھی دنیا دے اندر اے ساری نعمتاں اکٹھیاں کر لو فرمایا سونے انہاں دی حیثیت رب دی بارگاہ دے اندر کل متاع الدنیا اے دنیا دا سارا ساز و سامان ایدی حیثیت رب دی بارگاہ دے اندر فرمایا قلیل ہے تھوڑی ہے چھوٹی چیز ہے اور دنیا دے اندر جو کچھ دنیا دے اندر موجود ہے اے سارا اکٹھا کیتا جائے رب دی بارگاہ دے اندر ایدی حیثیت قرآن نے بیان کیتی ہے او میں کوئی قصہ تے نہیں کردا او میں کوئی اپنا ترجمہ نہیں کردا رب دا قرآن زندہ باد ہے محمد عربی دا فرمان زندہ باد ہے فرمایا ساری نعمتاں اکٹھیاں کر لو رب دی بارگاہ دے اندر انہاں دی حیثیت تے ویلیو ہے وے رب اندا کل متاع دنیا قلیل دنیا دے اندر جو کچھ ہے اللہ دے نزدیک اے تھوڑا ہے چھوٹی چیز ہے قلیل ہے لیکن جدوں یار دے آن دا ذکر آیا رب نے اے نہیں آکھیا کہ چھوٹا محبوب بھیجیا فرمایا دنیا چھوٹی ہے لیکن یار نو جڑا میں بھیجیا قرآن دے جملے بڑی ماسی بالا سورہ حجرات فرمایا بھی ان لہم من اللہ فضلا کبیرا میرا یار جڑا میں تانوں عطا کیتا ہے اور رب دا بہت وڈا فضل بن کے تانے کول آ سوچ والا سمجھ نہیں سکتا اے او ہی میلاد نو سمجھے گا
کے سکندر ہے قسمت کے سکندر ہے دولت کے سکندر نہیں دولت دے اللہ نے انہاں نوں عطا کیتی ہوندی ہے جڑے زمانے دے کمینے ہوندے نے او انگریزا تے غیر مسلماناں نوں رب نے دولت عطا کیتی ہے لیکن خوش قسمتی نہیں قسمت مقدرہ تے ناز انہوں کرنا چاہیدا ہے کہ جنہوں رب نے بھاویں کچھ بھی نہ دتا ہوے اس دل دا امیر ہوے اس دل دے وچ اس کے مصطفیٰ ہوے خدا دی عزت دی قسم ہے او چھوٹا نہیں جے ہوندا بلکہ وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہے جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں اور جدو آن والا رب دا وڈا فضل بن کے آیا وے تے جڑے میلاد کرن والے اونوں یاد کرن والے وہ چھوٹے لوگ نہیں ہوندے وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہے جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں سبحان اللہ حضور دا میلاد کرا وڈا ہوندا ہے او کی ہوندا ہے ذکر کرتا ہے رب نو چھوٹا نہیں رہن دیندا اللہ او دا مقدر بھی وڈا فرما دیندا ہے او اللہ دا قرآن پڑھتا جاوا دوسرے مقام تے خالق کائنات نے فرمایا ولولا فضل اللہ علیکم ورحمته لاتبعتم الشیطان الا قلیلا محبوب دے غلامو اگر اللہ دا فضل تہاڈے تے لائے ہوندا اللہ دی رحمت لائے ہوندی تساں کدی وی ایمان والے نہ بندے تانوں ایمان دی دولت نہ ملدی اے میرے محبوب دے آن دی برکت والے اللہ دا فضل رحمت میرا نبی بن کے آیو فرمایا اللہ دا فضل اگر نہ آئے ہوندا اللہ دی رحمت لائے ہوندی تساں شیطان دے پیروکار بن جاندے یا رب العالمین اے تیرا فضل عظیم ہے اللہ تیرے محبوب نے سانو دسیا ہے میں سجدہ اپنے آپ نو نہیں کرن واسطے آیا بلکہ فرمایا کائنات تو رب ہو یہ جدی شان ہے وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحیم فرمایا پیارے حبیب انہاں غلاماں نوں دس دے اگر اللہ دا فضل نہیں ہوندا اللہ دی رحمت نہیں ہوندی تساں شیطان دے پیروکار بن لازی مگر تھوڑے ایمان والے رہ جاندے خدا دی عزت دی قسم ہے حضرت جناب عبداللہ ابن عباس اے او قران دا مفسر ہے جڑا میرے آقا دے چچا زاد بھائی ہے عبداللہ ابن عباس میرے مصطفیٰ دا یہ دیوان ہے مصطفیٰ کریم نے جڑے واسطے خود ہاتھ بلند کر کے آکھیا اللہم علمہ بالتعبیر سونے ربا او سارے غلاماں دے اپنے اپنے خاصے انہاں دا اپنا اپنا شرف لیکن عبداللہ ابن عباس نو قرآن دا مفسر بنا دے قرآن دی سمجھ بوجھ دے نطق ادا کر دے میرے آقا نے دعا کیتی ہے حضرت عبداللہ ابن عباس کہندے نے رب نے جڑا اس آیات دے اندر اے حکم ارشاد فرمایا فرمایا اگر اللہ دا فضل تے رحمت نہ ہوندی تسا کدی وی ایمان والے نہ ہوندے آپ فرماتے ہیں اس آیت دے اندر فضل تو مراد وی میرے پیارے محمد لے رحمت تو مراد وی میرے پیارے محمد لے اول قرآن دی اس آیت آ جاؤ یار میں سپارہ فرمایا قل بفضل اللہ وبرحمتہ جدو اللہ دا فضل مل جائے اللہ دی رحمت مل جائے پھر جشن مناؤ تے دنیا نو دسو جشن سونے دے منائے تے کمی رہندی نہیں جشن سونے دے منائے تے جشن سونے دے منائے تے کمی رہتی نہیں گیت سرکار دے گائے تے کمی رہتی نہیں گیت سرکار دے گائے تے کمی رہتی
ਸਿਆਬਾ ਨੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤੇ ਨੇ ਸਿਆਬਾ ਤੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਵੀ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਸਿਆਬਾ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਔਲਾਦਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸਿਆਬਾ ਤੇ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਤੰਬਲੀ ਵਾਲਿਆ ਅਗਰ ਆਪ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਪਾਸ ਚੋਲੇ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ ਆਪਣਾ ਤੋਂ ਸਾਦਾ ਸੋ ਅਸੂਲ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਕੌਸਰ ਜੋ ਉਨਸੇ ਬੇਗਾਨਾ ਹੋ ਹਮਾਰਾ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਚਾਚਾ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਾਪਾ ਹੋਵੇ ਸਾਡਾ ਨਹੀਂ ਪਿਓ ਸਦਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਨਾ ਹੋ ਹਮ ਬਾਪ ਵੀ ਛੋੜ ਦਿੱਤੇ ਹੈ ਸਿਆਬਾ ਨੇ ਇੰਜ ਮਿਲਾਦ ਮਨਾਇਆ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਤੇ ਉਮਈਆ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਸਿਤਮ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਲੇਕਿਨ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਆਂਦੇ ਸਨ ਲੋਕ ਬਿਲਾਲ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ ਇਹ ਖਮੋਸ਼ੀ ਨਾਲ ਵੀ ਤੇ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਬਿਲਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਯਾਰ ਅਗਰ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਤਮ ਨਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਬੰਦਾ ਆਪਣਾ ਤਨ ਮਨ ਦਿਲ ਕੁਰਬਾਨ ਨਾ ਕਰੇ ਉਨੀ ਦੇਰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਅਮੀਰੁਲ ਮੁਜਾਹਿਦੀਨ ਅਲਾਮਾ ਖਾਦਿਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ਵੀ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਉਤਲੇ ਕਮਰੇ ਚੋ ਘਸੀਟ ਕੇ ਸੀੜੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਬੇ ਖਾਦਿਮ ਨੂੰ ਘਸੀਟ ਕੇ ਥੱਲੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਡੰਡਾ ਵੀ ਮਾਰਿਆ ਬਾਬਾ ਖਾਦਿਮ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟਿਆ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਮੁਸਕੁਰਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜੇ ਮੁਸਕੁਰਾਏ ਨਾ ਉਹ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਾਬਾ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਲੋਕ ਰੋਂਦੇ ਨੇ ਲੋਕ ਵਾਸਤੇ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਮੁਸਕੁਰਾਉਣ ਕਿਉਂ ਗਏ ਹੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ ਬਾਬੇ ਦੇ ਚੁਮਲੇ ਸੁਣ ਪਰ ਇਸ਼ਕੇ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਬਾਬੇ ਦੇ ਚੁਮਲੇ ਸੁਣ ਪਰ ਇਸ਼ਕੇ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਬਾਬਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਜਿਹਨਾਂ ਹਕੂਮਤਾਂ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਸੀਟ ਵੀ ਰਹੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖਣ ਨਹੀਂ ਦੇ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਲਾਹਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਮੁਸਕੁਰਾ ਤਾ ਰਿਹਾ ਵਾ ਉਹ ਜਿਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਸੀਟਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਆਪ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲਾਲ ਖਾਦਮ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਲਜਪਾਲਾਂ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਬਣ ਜਾਵੇ ਨਾ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੀ ਨੇ ਮੁਸ਼ਕਤਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੀ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਫਰਮਾਇਆ ਕਰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਕਦੀ ਰਿਜ਼ਕ ਵਾਸਤੇ ਕਦੀ ਦੁਨੀਆਦਾਰਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੰਜ ਨਾ ਕਰਿਆ ਜੇ ਦੁਨੀਆਦਾਰਾਂ ਦੇ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ਾਮਦ ਨਾ ਕਰਿਆ ਜੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਿਉਂ ਫਰਮਾਇਆ ਰਿਜ਼ਕ ਤੇ ਰੱਬ ਕਲੀ ਚ ਫਿਰਨ ਵਾਲੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਵੇ ਤੁਸਾਂ ਤੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਦੀਨ ਦੇ ਖਾਦਮ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੇਖੇ ਜਾਂ ਨਾ ਵੇਖੇ ਲੇਕਿਨ ਆਮਿਨਾ ਦਾ ਲਾਲ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਆਂਦੇ ਜਦੋਂ ਸਿਤਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਅੱਗੇ ਬਿਲਾਲ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਵੀ ਵਕਤ ਗੁਜ਼ਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਬਿਲਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਲਾਓ ਜਦੋਂ ਆਕਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਮਾਰਾ ਖਾਵਾ ਦੋ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਜਾਨ ਦੇਵੇ ਫਰਿਆਦ ਉਮਤੀ ਜੋ ਕਰੇ ਹਾਲ ਜ਼ਾਰ ਮੈਂ ਮੁਮਕਿਨ ਨਹੀਂ ਕਿ ਖੈਰੁਲ ਬਸ਼ਰ ਕੋ ਖਬਰ ਲਾਓ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੇ ਜਾਨ ਦੇਵੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੇ ਜਾਨ ਦੇਵੇ ਫਿਰ ਬਿਲਾਲ ਤੇਰੇ ਮੁਕਦਰਾ ਦੋ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ ਬਿਲਾਲ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਅਦਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਮੈਦਾਨ ਚ ਆ ਜਾਏ ਬਿਲਾਲ ਦੀ ਕੀਮਤਾਂ ਅਦਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਮਿਨਾ ਦਾ ਲਾਲ ਖੁਦ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣ ਮੇਰਾ ਆਕਾ ਫਰਮਾਨੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਜੇ ਲਜਬਾਲ ਆਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਖਰੀਦ ਲਾਏ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਜ਼ੁਲਮ ਤੋਂ ਨਿਜਾਤ ਦੇਣੀ ਹੈ ਕਮਲੀ ਵਾਲਿਆ ਬਿਲਾਲ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੇ ਆਪੇ ਖਰੀਦ ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਬਿਲਾਲ ਕਦੀ ਆਕਾ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਦਾ ਹੈ ਕਦੀ ਜਨਾਬੇ ਮਾਲ ਆਪਣੇ ਹਾਲ ਵੱਲ ਵੇਖਦਾ ਹੈ ਆਸ਼ਿਕ ਬੋਲ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿੰਦਾ ਲੱਗੀ ਚੋਟ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਵਾਲੀ ਤੇ ਇਸ਼ਕ ਨਸ਼ੇ ਵਿੱਚ ਆ ਯਾ ਤਨ ਮਨ ਦੀ ਰਹੀ ਖਬਰ ਨਾ ਕਾਏ ਐਸਾ ਇਸ਼ਕ ਨਕੀ ਚਲਾ
ਆਉਂਦਾ ਪੀਰ ਮੇਰੇ ਨਿਸ਼ਾ ਦਾ ਕਲਮ ਉੱਠਿਆ ਆਖਿਆ ਬਿਲਾਲ ਕੀ ਵੇਲਾਏ ਆਖਿਆ ਮੁਕ ਚੱਲ ਬਦਰ ਸ਼ਾਸ਼ਾਨੀ ਏ ਮੱਥੇ ਚਮਕ ਦੀ ਲਾਟ ਨੂਰਾਨੀ ਏ ਕਾਲੀ ਜ਼ੁਲਫ ਤੇ ਅੱਖ ਮਸਤਾਨੀ ਏ ਮਖਮੋਰੀ ਅੱਖੀਆਂ ਇਨ ਮਜਬਰੀਆਂ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਮਾ ਅਜਮਾਲਾ ਕਾ ਮਾ ਅਹਸਾਨਾ ਕਾ ਮਾ ਅਕਮਾਲਾ ਕਾ ਕਿਤੇ ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਕਿਤੇ ਤੇਰੀ ਸਲਾਹ ਗੁਸਤਾਖ ਅੱਖੀਓ ਕਿਤੇ ਜਾਲਣੀਓ ਇਸ ਸੂਰਤ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜਾਲਾ ਖਾ ਜਾਨ ਆਖਾ ਕੇ ਜਾਨ ਜਹਾਂ ਆਖਾ ਸੱਚ ਆਖਾ ਤੇ ਰੱਬ ਦੀ ਮੈਂ ਸ਼ਾਨ ਆਖਾ ਜਿਸ ਸ਼ਾਨ ਤੋਂ ਸ਼ਾਨਾ ਸਭ ਬਣੀ ਓ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਲਜਪਾਲ ਨਬੀ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਤੇਰੇ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ ਸੋਹਣੇ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦੁੱਖ ਮਿਟ ਗਏ ਨੇ ਮੇਰੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਮਿਟ ਗਈਆਂ ਸੋਹਣੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਇੱਜ਼ਤ ਕੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਾਬੇ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਕੋਈ ਜਨਾਬ ਮੱਕੇ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਨਹੀਂ ਚੜਿਆ ਕਾਬੇ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਕਿਸੇ ਜਨਾਬ ਜਲੀਲੁਲ ਕਦਰ ਸਿਹਾਬੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬਲਕੇ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਕਾਬੇ ਦੀ ਛੱਤ ਤੇ ਖੜਾ ਹੋ ਕੇ ਅਜ਼ਾਨ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਜਜ਼ਾ ਕੋਈ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਬਲਕੇ ਉਹਦੀ ਜਜ਼ਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਰਸ਼ਕ ਕਰੇਗੀ ਨਸੀਰੋ ਦੀ ਨਸੀਰ ਬੋਲੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਿਲਾਲ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਹਾਲ ਹੈ ਆਖਿਆ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਤੇ ਤੇਈ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ੇਖ ਅਹਿਮਦ ਸਈਦ ਕਾਜ਼ਮੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਅਲੈਹ ਕੋਲ ਹਿੰਦੂ ਔਰਤ ਨੇ ਖਤ ਲਿਖਿਆ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਬੜਾ ਮੰਨਦੇ ਜੇ ਲੇਕਿਨ ਹਾਕਮ ਤਾਈ ਦੇ ਅੱਠ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਸਨ ਉਹ ਅੱਠਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਚੋਂ ਇੱਕ ਸਾਇਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਦੂਜੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਚੋਂ ਫਿਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਅੱਠਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਇਰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਉਂਦਾ ਵੇ ਲੇਕਿਨ ਹਾਕਮ ਤਾਈ ਨੇ ਕਦੀ ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ੇਖ ਸੈਯਦ ਅਹਿਮਦ ਸਈਦ ਕਾਜ਼ਮੀ ਬੋਲ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਠਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਚੋਂ ਤਾਈ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਹਾਜਤ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਫਿਰ ਦੂਜੇ ਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਹਾਜਤ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਫਿਰ ਤੀਜੇ ਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਹਾਜਤ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਆਖਿਆ ਆ ਜਾ ਤੈਨੂੰ ਦਰਬਾਰੇ ਨਬੀ ਚ ਲੈ ਜਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਦਫਾ ਜਿਹਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਉਹ ਆਪਣਾ ਤਨ ਵੀ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਦਾ ਹੈ ਆਪਣਾ ਮਨ ਵੀ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣਾ ਆਪ ਬਚਾਉਂਦਾ ਹੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਜਿਹਨੂੰ ਇੱਕ ਦਫਾ ਅਤਾ ਕਰ ਦੇਣ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਣ ਦੀ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਸੀਰੋ ਦੀ ਨਸੀਰ ਬੋਲੇ ਫਰਮਾਇਆ ਆਪ ਤੰਗੀਏ ਦਾ ਮਾਂ ਪੇ ਨਾ ਜਾ ਔਰ ਵੀ ਕੁਛ ਮਾਂ ਜੋ ਮਾਂ ਕੇ ਲਿਆ ਸੋ ਮਾਂ ਕੇ ਲਿਆ ਅਬ ਔਰ ਵੀ ਕੁਛ ਮਾਂ حضرت بلال نے مارا برداشت کیتیاں نے لوکاں دیاں تانے برداشت کیتے نے لیکن یہی دسیا ہے کہ یار دے نام دا تانا بھی ملے نا چولی چ پا لینا چاہیے ملے یار دے نادا او جے دانا چولی پا لئیے تھلے سٹیے نا او سولی ملے جے یار دے ناوا لی چوٹا لے لئیے پچھا ਸੂਲੀ ਮਿਲ ਜੇ ਯਾਰ ਦੇ ਨਾ ਵਾਲੀ ਉਹ ਝੂਟਾ ਲੈ ਲਈਏ ਪਿਛਾ ਹਟੀਏ ਬਿਲਾਲ ਸ
ساری ظلم برداشت کیتے سارے ستم برداشت کرتے حضرت بلال حبشی نے آقا نال بے وفائی نہیں کیتی ساڈا بھی ایہو پیغام ہے مر سکنے ہاں مٹ سکنے ہاں ختم ہو جاواں گے پھر روزگار ہو جاواں گے مسجد چھٹ دیا چھٹ جال منبر چھٹ دے چھٹ جال کوئی ناراض ہوندا ناراض ہو جائے او کوئی سیل تے ہوندا ہو جائے سن کی کوئی یار دی فکر اونے آ گیا مینوں یار دا فکر پیا ہے کملی والے نو راضی کر لے اگر میرے آقا راضی ہو گئے پھر دنیا چ عزت دی کمی کوئی نہیں پھر دنیا چ مال دی کمی کوئی نہیں پھر تینوں دنیا پیچھے پیچھے ہوئے گی مال تیرے پیچھے پیچھے ہوئے گا آقا نال وفا کر کے دیکھ حضرت بلال نے میرے مصطفیٰ نال وفا کیتی میرے آقا نے کعبے دی چھت تے کھڑا کر کے اذان پڑھائی حضرت بلال نے دسیا کملی والے اگر تیرے واسطے جانا قربان کر لیا اگر تیرے واسطے عزت قربان کیتی اگر تیرے واسطے اسا غلامی قبول کیتی اسا سارا کچھ برداشت کیتا کہ کملی والے عزت بھی تے تسیں عطا کیتی والے عاشق بول کے تائی کہندا ہے کہ تما رکھا کھا کے بلالا کا گلا لیندا سی مارا کھا کھا کے بلالا کا گلا لیندا سی کعبے دی چھت تے کھڑا ہو کے او کہتا سی کہ یار لئی مارے جے تائیے تے کمی رہندی نہیں کچھ پیج جشل چھوڑے دے منائے تے کمی رہندی نہیں کیت سرکار دے گائیے تے کمی رہندی نہیں میرے آقا کریم دے غلام ہو وہ بھی میرے مصطفیٰ دا دیوان لے حضرت امام جلال الدین سیوطی نے اپنی کتاب جمع الجوامع دے اندر اس بات نو نقل کیتا فرمایا ایک بغداد دا سوداگر جڑا ہر سال اپنی جناب انکم نو جمع کردا رہندا ہے ہر سال تو بعد جدوں جمع ہو جاندی ہے ادھا مال اپنے بیوی بچیاں واسطے ادھا مال اپنے رشتہ داراں واسطے لیکن ادھا مال صرف اس کام واسطے رکھدا ہے کہ سال تو بعد مصطفیٰ کریم دا جدوں میلاد آئے گا میں کسی ملا دی گل نہیں کر رہا امام جلال الدین سیوطی جنہاں نو 72 مرتبہ میرے آقا نے جاگ دیا ہویا اپنا دیدار عطا کیتا ہے بول بھی بڑے بڑے نے لیکن خادم حسین کوئی کوئی بندا ہے او پولیس والے بڑے بڑے نے ممتاز قادری کوئی کوئی بندا ہے میں کہ فوجی بڑے بڑے نے صدام حسین کوئی کوئی بندا ہے میں کہ دنیا دے اوتے بڑے بڑے لوگ نے لیکن حسین ابن علی بندا ہے اے اپنے مقدراں دی گل دنیا تے بڑے دنیا دار سازو سامان والے نے امام جلال الدین سیوطی دا ذکر کیوں پیا کرنا امام جلال الدین سیوطی نو 72 مرتبہ میرے آقا نے دیدار عطا کیتا وجہ کی بنی او وجہ کی بھی بنی میرے آقا نے اپنا اتنی مرتبہ دیدار عطا کیتا وجہ ایک ہی ہے امام جلال الدین سیوطی او زمانے دے اندر بڑے خشک ملا جڑے میلاد تے اج اعتراض پہ کردے نے میلاد دے جشن تے زبان ترازی پہ کردے نے اس وقت وی ایہو جے ملا پیدا ہوئے انہاں آکھیا بی بی آمنہ مسلمان نہیں حضرت عبداللہ او مسلمان کوئی نہیں میرے نبی دے والدین دے اٹیک کیتا جلال الدین سیوطی نے آکھیا قرآن تے تساں وی پیش کردے ہو لیکن قرآن او تساں پیش کر کے مصطفیٰ دیاں بے ادبیاں کردے ہو لیکن اساں قرآن انج پیش کر لے ہو کہ شتا مدا تیزے راز بے راز تے شال تیری وچے آیا آما لوگا او سمجھ جلا پائی تے خاصا سمجھا پایا
کرے تو پھر ہی اتنا منظوری ہوتی ہے بندہ کچھ کرے تو پھر آقا جانتے رہے عطا اللہ شاہ بخاری دی عمر دی بہت بڑا مولوی گزرے غازی المدین دا جو واقعہ ہوا نا تو کہندا اے اساں مولوی تے تقریریں کرتے رہ گئے سبحان اللہ اساں مولوی تے تقریریں کرتے رہ گئے ہاں ترخانہ دا پتر بازی لے گیا سبحان اللہ ترخانہ دا پتر بازی لے گیا سی تقریریں کرتے رہ گئے ہاں میرے بابے نے دسیا صرف تقریریں ہی نہیں کرنیاں جدو میدان سچ آئے نا تو پھر میدان چ کھلونا بھی حسین دا ہی کام ہے حسینی دا کام ہے میدان دے وچ دین دی عزت تے نموس تے حملہ ہو جائے پیری فقیری قدی نشینی سجادہ نشینی بچاؤنا اے حسینیاں دا کام نہیں مدینے دی کتی قربان کر کے میدان چ نکل کے آکھے بولے حسین مولا تیری رضا کی خاطر ایک ایک کر کے میں نے ہیرے لٹا دیے ہے آواز آندی ہاں ہاں سید نے کربلا میں وعدے نبا دیے ہے گلشن محمدی کے گلشن کھلا دیے ہے حسین بننا حسینی دا کام ہے خدا دی عزت دی قسم میرے مصطفیٰ دے غلامو اسا انہاں لوکاں دے وچوں وا اگر میدان سچ جائے میدان چ بجا کے لئی مصطفیٰ دا کھانے آ تے مصطفیٰ دے نام تے جان بھی قربان کرا یارویں آئی دی عزت ہے وہ دوجے چڑھے وہ دفاع کریں گے یارویں ایسا کھانے آتے دفاع بھی تے ایسا ہی کرنا ہے نا انہوں نے قاری صاحب دس ہوتے سہی جنہیں بھی قاضی بنے نے ممتاز قادری ہو گیا قاضی علم الدین ہو گیا مرید حسین ہو گیا اور قاضی تنویر حسین قادری ہو گیا جنہیں بھی قاضی بنے نے یارویں والے پیر تے منن والے کیوں بنے نے میں کہا اسی یہی تے دسنے جانے ہاں اسا جدا کھانے ہاں او تے قیت دونے ہاں اسا جدا کھانے ہاں او تے عزت تے پہلا دینے ہاں دوسری وجہ ہے وے میں کہا عقیدے بڑے بڑے نے مسلک بڑے بڑے نے کسے جو مصطفیٰ دی عزت چوکی دار نہیں لبے گا وجہ کی ہے میں کہا قربانی دے ہوتے ہمیشہ حلال جانور لگتا ہے حلال جانور ہوئے گا وہ دی قربانی قبول ہوتی ہے اسا کھانے بھی مصطفیٰ دا وا تنالے کہنے ہیں تیرا کھاوا تیرا کھاوا تیرے کی تکاوا یا رسول اللہ تیری عزت ہے میں کیوں نہ مر مٹ جاوا یا رسول اللہ کتاباں لکھیاں تو میرے آقا نے آگے اور میرا غلاما مولوی تے بڑے بڑے ہوندے نے نا ہر زمانے چ ہوندے نے کوئی او مولوی نے جڑا دے نے سانو ایدے وچ اللہ دا بڑا ایک محبوب دا عاشق نظر ہوندا ہے کہ اقوام متحدہ وچ تقریراں بڑیاں چنگیاں کردا ہے میں کہ اقوام متحدہ وچ کرنیاں تقریراں تے ناموس رسالت دے پہرے دار تے سیدیاں چلاونیاں گوڑیاں ایہو جے عاشق تانو جناب مبارک ہوئے سانو تے او عاشق چاہیدا ہے جڑا کہے کرو تیرے نام پہ جان فدا نہ بس ایک جان تو جہاں فدا تو جہاں سے بھی نہیں جی بھلا کرو کیا کرو نو جہاں نہیں میرے آقا کریم دے غلام امام جلال الدین سیوطی دی بعد میں عرض کرنا کتاب دا حوالہ نقل کر لو جمع الجوامع دے اندر حضرت امام جلال الدین سیوطی فرماندے نے میرے آقا دے میلاد دی برکات کی نے آپ فرماندے نے او بغداد دا تاجر جڑا اپنے گھر دا جتنی بھی انکم ہوندی ہے او دی نصف نصف کر دے ایک حصہ یار دے آن دے جشن تے لاوندا ہے ایک حصہ یار دے آن دی خوری خوشیاں کردا ہے سیلیبریشن کردا ہے اپنے آقا دے آن دا میلاد
سجا ہوندا ہے امام جلال الدین سیوطی فرماندے نے ایک سال ایسا بھی آیا او میرے مصطفی دا دیوانا اپنے گھر وچ محفل سجا کے مدینے وال منہ کر کے کہندا ہے او سونیا تو شرف الدین مصیری نو شرف عطا کیتا کملی والیا تو نا دل وچ بالی فرما کے وکلم خود تشریف لے کے آئے ہو کملی والیا میری محبت اگر جی اس معیار دی نہیں لیکن میں بھی تیرا دیوانا وا مدینے وال منہ کر کے اپنے آقا مولا نو یاد کر کے اندر کملی والیا صدا وسدا نویت را توارا یا رسول اللہ صدا وسدا نویت را توارا یا رسول اللہ جتے ہوندا اے غریبا تا گزارا یا رسول اللہ کہ میں سنا گئے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چلا گا یا رسول اللہ کملی والے نو یاد کر دیا کر دیا کہ تم محفل ملا دی ہوئی وہ دے پڑوس دے اندر امام جلال الدین سیوطی جشن معتبر محدث میں اودی گل پیا کرنا جب الجوامع کتاب دے اندر فرماندے او دا ہمسایا ایک یہودی ہے جڑا یہودیت تے قائم ہے اودی نویں نویں شادی ہوئی اودی بیوی ویا کے لے کے اپنے گھر وچ آیا او تو عاشق مصطفی نے اپنے گھر جناب مصطفی دے آن دا جشن دا انتظام کیتا کملی والے دی آمد دا تذکرہ کرن واسطے اپنے گھر وچ چراغا کیتا کملی والے دا میلاد کرن واسطے سال دی اکی انکم مصطفی دے ذکر دے لاون واسطے اس بندے نے انتظام کیتا فرماندے نے او دے جڑے پڑوسی یہودی نے او دی بیوی نویں نویں آئی اونے اپنے خاوند کول پچھیا او بندیا دس اے کی ہو رہا ہے ایدے بچے دی شادی ہے کس وجہ تو چراغ ہے اونے آکھے بچے دا ویاہ نہیں بلکہ اپنے آقا دے آن تے جشن پیا مناندا ہے اپنے آقا دے آن تے خوشی دا اظہار پیا کردا ہے اور اے چاہندا وے اپنے آقا نال پیار کر کے میں دنیا نو دساں تن من وارا جس نے دیکھا چہرہ کملی والے کا تن من وارا جس نے دیکھا چہرہ کملی والے کا اے مولا مجھ کو بھی دکھا دے چہرہ کملی والے کا اے مولا مجھ کو بھی دکھا دے چہرہ کملی والے عورت اپنے خاوند نو پوچھ دیئے اے اکرما والیا اے ہمسایا کی کردا ہے اونے آکے اپنے آقا دا ذکر کردا ہے اونا دا جشن مناندا ہے امام جلال الدین فرماندے نے فرمایا بی بی سوچ دیا بندا جو تصور کرے خوابا وی او جی اوندیاں نے جدوں تصور وچ مدینے والا ہوے تصور وچ گنبد خضرا ہوے پر مدینہ نظر آندا ہے یا مدینے والا نظر آندا او بی بی سوچ دیا رات ستی ہے قسمت جاگ پیندی ہے کبھی حضور نو سرکار نو امپریس کرن دی کوشش کرو سرکار کو اپنی طرف متوجہ تو کرو نا کبھی وہ جذبہ تو دکھاؤ نا اس کے بلال کو دکھاؤ اس کے رومی کو دکھاؤ اس کے حضرت سلمان فارسی دکھاؤ تو صحیح میرے آقا تو احد پہاڑ کی محبت کا جواب دیتے ہوئے فرماتے ہیں ہذا جبل یحبنا ونحبه فرمایا یہ جبل احد ہم سے پیار کرتا ہے میں محمد اس سے پیار کرتا ہوں میرے آقا تو احد پہاڑ کا جواب دے اصل تے پھر مجھ حضور دے غلام او بی بی جی
چلا چلا آپ قسمت جاگی ہے تملی والے نظر آئے میرے آقا کریم دی اج کر کے صحابہ دی قطاراں بھریا نے عالم رویا دے اندر خواب دے وچ میرے آقا دا دیدار بھی کردی ہے تے آندی ہوے گی سفنے انتر مینوں ما ہی ملے آ کہ میں کل وچ پا لیا بابا لیکن قرآن حدیث ساڈا کیتا ہے مسلک ساڈا قرآن دی زبان او بی بی جدوں جاگ دے آیا میرے مصطفیٰ دا دیدار بھی کردی ہے عالم رویا دے اندر او جدوں جناب لینا بنی والے او قطار در قطار او صحابہ کرام دا جرم دے او میرے آقا کریم انج کر کے جدوں جان لگے او بی بی کردی ہے او قطاراں وچ کھلون والےو اے کون آیا ہے او نے آکھیا بی بی چپ کر جا تینوں نہیں پتا اے آمینا دا لال آیا ہے اے کملی والا آیا ہے اے جناب نبیاں دا نبی آیا ہے اس رسولاں دا سردار آیا ہے او بی بی کہندی اگر اجازت ہوے میں کلام کرنا چاہنی ہاں اگر جے میں جان نہیں ہاں میں انہاں دے عقیدے دے نہیں انہاں دے مذہب دے نہیں لیکن میں کلام کرنا چاہنی ہاں میرے آقا کریم نے اپنی سواری کھڑی کر دیتی نصیر و دی نصیر پھر بولے آکیا منظر کی ہے فرمایا راستے صاف بتاتے ہیں کہ آتے ہیں راستے صاف بتاتے ہیں کہ آتے ہیں ہم تو محفل کو سجاتے ہیں کہ چاند تاروں میں نصیر آج بڑی ہلچل ہے یہی آثار بتاتے ہیں کہ آتے ہیں یہی آثار بتاتے ہیں کہ بی بی نے جو میرے آقا کریم نو مخاطب کی تو میرے آقا نے جو بالی عطا فرمائی میرے آقا فرمان دے بی بی نو اگے آن دے مصطفیٰ کریم دی بارگاہ دے وچ عرض کر دی ماں ذات دی آقا والے تیرے جیسا سونا کوئی نہیں تیرے جیسا لجبال کوئی نہیں تیرے جیسا کرم نواز کوئی نہیں سونیا مینوں دسو تے صحیح کدھروں تشریف لے کے آ رہے ہو فرمایا ساڈا دیوانہ ساڈا مستانہ اے ساڈا پروانہ سلانا سلانا ملاد کردا ہے سانو یاد کردا ہے جڑا سانو یاد کرے اساں اونوں یاد کرنے آ جڑا ساڈے نال پیار کرے اساں اودے نال پیار کر لے آ اے بی بی اے میرا دیوانا ہر سال ایو ہی کہندا سی سنا ہے آپ ہر عاشق دے گھر تشریف لاتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ اج چراغا واسطے آئے امام جلال الدین فرماندے نے او بی بی کہندی ہے سونیا اگر اے کم جیڑا وے اگر میں کراں تے میرے تے بھی لجپالی ہو جائے گی میرے آقا نے فرمایا پہلے ساڈا کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو کیونکہ بد عقیدہ کچھ بھی کر لے قبول کوئی نہیں اگر عقیدہ چنگا ہوے فرمایا کلمہ پڑھ لے میرے محفل سجاونا تیرا کم ہے اسا آ بھی سکنے آ اسا واپس جا بھی سکنے اپنی اگر میں لجپالی ہو گئے فرمایا کلمہ پڑھ لے مسلمان ہو جا اگر تو بھی
ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰੇਗੀ ਅਸਾਂ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਚ ਬਾਜ਼ੀ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗੇ ਉਹ ਸਵੇਰੇ ਹੋਈ ਬੀਬੀ ਉੱਠ ਕੇ ਆਪਣੇ ਖਾਮਦ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਬ ਕਰਕੇ ਆਂਦੀ ਹੈ ਮੈਦਾ ਵੀ ਲੈ ਆਵੀ ਆ ਸ਼ੱਕਰ ਵੀ ਲੈ ਆਵੀ ਆ ਘਿਓ ਵੀ ਲੈ ਆਵੀ ਆ ਫਲਾਣੀ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਲੈ ਆਵੀ ਇੱਡੀ ਲੰਬੀ ਲਿਸਟ ਕੱਢ ਕੇ ਆਪਣੇ ਖਾਮਦ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਖਾਮਦ ਆਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਪਲੀਏ ਤੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਹੈ ਉਹ ਖਾਮਦ ਤੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਵੇਖ ਲਿਆ ਸਵੇਰ ਦੀ ਲਿਸਟ ਲੰਬੀ ਤਾਂ ਲੰਬੀ ਬਣਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਦੱਸ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਰਾਤ ਪਈ ਸੀ ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕਲਮਾ ਪੜ ਲਿਆ ਵੇ ਮੈਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਗਈ ਆ ਮੈਂ ਮਿਲਾਦ ਆਕਾ ਦਾ ਕਰ ਲੈ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਦਾ ਚਰਚਾ ਕਰਨ ਆਵੇ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਸਜਾਉਣੀ ਹੈ ਉਹ ਖਾਮਦ ਕਹਿੰਦਾ ਵੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਦੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲੇ ਦੱਸਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਤੂੰ ਮਨਾ ਕਰ ਦੇਵੇਗਾ ਤੂੰ ਤੇ ਯਹੂਦੀ ਵੇ خوش بھی ہو سکتا جدو بھی خوش ہوا جی سیلے چ محمد وسدا ہو سیلے چ محمد آباد ہو خوش بھی ہوتا وے نالے کہندے نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں کیتے اے نبی الاول سوائے ابلیس کے جہاں دے سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں عنایت نہ سہی ان نچدیو کلمہ پڑھانے کا بھی احسان کیا سبحان اللہ کلمہ نہیں پڑھیا کتنی بات بختی ہے جیندا کلمہ پڑھن دے او دے اون دی دلیل منگل دے او جیندا کلمہ پڑھ دے پے نے او دے میلاد دیا دلیل پہ طلب کر دے نے ایسی کوئی حدیث دکھاؤ میں کہ جیندی زبان چ لفظ نکلے تے حدیث بندا ہے او دے اون دے تلاش پیا کر رہے اپنے مقدر مصطفیٰ غلام ہے وہ کہتے ہیں کملی والے کیا چیز میں پیش کروں کیا چیز ہماری ہے یہ دل بھی تمہارا ہے اور یہ جان بھی تمہارا پہرےدار ہو چوکیدار ہو عزت کا سانجا ہی ہوگی کیونکہ میاں صاحب فرماتے بھول دے پہل سلام او جنے کی کریے تے پٹھیاں چالا چل دے بی بی آندی ہے آندی میں تو یہودی سمجھا ہے کہ تو دے بناونا کوئی نہیں تے میں گانے دسیا بولے آگیا کی کرنی ہے جدو نبی نے تینوں کلمہ پڑھایا نا تے میں بھی خواب وینا پیا سا میرے مصطفیٰ کریم نے آکھیا تو کیوں پیچھے ہو کے وینا پیا وے تو کیوں اس چیز تو پیچھے بچے وے تو اگے آ جا اساں ایدے تے نگاہ کیتی ہے نگاہ تیرے تے بھی فرما دے ماں پڑھ گئی جس پہ محشر میں بخشا گیا دیکھا جس سمت اپنے کرم چھا گیا رخ جدر ہو گیا زندگی پا گیا کہو نا جس طرح اٹھ گئی جس طرح اٹھ گئی دم بے دم آ گیا اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام میرا آقا کریم نے فرمایا تو بھی کلمہ پڑھ لے وہ کہندا ہے ہن میں یہودی نہیں رہا ہن میں ملاتی ہو گیا
ਭਗਤੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਉਹ ਮਿਲਾਦ ਵਾਲੇ ਨਬੀ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਪਿਆ ਕਰਾਂਗਾ ਉਹ ਤੂੰ ਤੇ ਇੱਡੀ ਕੋ ਲਿਸਟ ਬਣਾਈ ਜੇ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੀ ਐਡ ਕਰ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਬਤਾਵੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਵੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਉੱਥੇ ਆ ਸਕਦੇ ਨੇ ਉਹ ਆਖਦੇ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਾਦ ਦਾ ਸਦਕਾ ਰੱਬ ਨੇ ਇਮਾਨ ਅਤਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਮਿਲਾਦ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕੋਈ ਰੱਬ ਦੀ ਨਿਆਮਤ ਲੱਗਦੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਾਲੇ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾਲੇ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਸ਼ਨ ਸੋਨੇ ਦੇ ਮਲਾਏ ਤੇ ਕਮੀ ਰਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ جشن سونے دے ملائے تے کمی رہندی نہیں کیت سرکار جگائے تے کمی رہندی نہیں ہے تری ہاں میں پتا ہے تری پایا ہم تو حشر تک ڈال لیں گے میرا بابا کہتا ہے حشر تک ڈال لیں گے ہم پیدائش مولا کی دون دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے اور شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب اس برے مذہب پہ لعنت کی دیئے تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت ٹائم ہو گیا مادر چلنا لیکن میں بھی مجبور سا حضور کا ذکر تو سمجھ سرکار کے غلام اللہ تعالی عمل دی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب